बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को सुनाने वाले हैं हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम और रुकाना पहलवान का वाक़या। जी हाँ दोस्तों, प्यारे दोस्तों, रुकाना बिन अब्द यजीद नामी एक खूबसूरत, बहादुर और ज़हीन मर्द था। ये अरब का नामी गिरामी पहलवान था। बहुत सारे पहलवान आए जिन्हें इसने एक ही दांव में पटक कर उठने के काबिल ना छोड़ा था। वो वहशी इंसान था, सिर्फ लड़ना मारना जानता था। एक बार मुसलमानों को तंग करने वाले 3-4 आदमियों ने एक दिन रुकाना पहलवान को खूब खिलाया पिलाया और उससे कहा कि मोहम्मद जो नबी होने का दावा करता है वो किसी के हाथ नहीं आता, ना अपनी तबलीग से बाज आता है और ना ही किसी से डरता है, और लोग उसकी बातों के जादू में आते चले जा रहे हैं। क्या तुम इसे सीधा नहीं कर सकते? रुकाना ने कहा कि क्या तुम मेरे हाथों से उसकी हड्डियां तुड़वाना चाहते हो? रुकाना ने बहुत ही तकब्बुर भरे अंदाज में कहा, लाओ उसे मेरे मुकाबले पे, लेकिन कहीं वो मेरा नाम सुनकर मक्के से भाग तो नहीं जाएगा। फिर उसने कहा, नहीं नहीं, मैं उसके साथ लड़ना भी तौहीन समझता हूँ। उसने उकसाने वाले आदमियों की बात ना मानी। वो किसी पहलवान को अपने बराबर समझता ही ना था। मुसलमानों के दुश्मन खामोश हो गए, लेकिन सोचते रहे कि मोहम्मद को रुकाना के हाथों गिराकर उसका तमाशा बनाया जाए। मक्के के यहूदी खास तौर पर रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दुश्मन थे, लेकिन वो खुलकर मैदान में नहीं आते थे। वो खुश थे कि अहले कुरैश आपस में एक दूसरे के दुश्मन हो गए हैं। उन्हें पता चल गया कि कुरैश के कुछ आदमियों ने रुकाना पहलवान को उकसाया है कि वो रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को कुश्ती के लिए ललकारे, लेकिन रुकाना नहीं मान रहा। एक रोज रुकाना रात के वक्त एक गली से गुजर रहा था कि उसके करीब से एक बड़ी हसीन और जमील लड़की गुजरी। चांदनी रात में लड़की ने रुकाना को पहचान लिया और उसे देखकर मुस्कुराई। रुकाना वहशी था, वो रुक गया और लड़की का रास्ता रोक लिया और लड़की से कहने लगा, क्या तुम जानती हो कि अगर एक औरत मर्द की तरफ देखकर मुस्कुराती है तो इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि औरत उस मर्द को चाहती है। फिर पूछा, कौन हो तुम? तो उस नौजवान लड़की ने जवाब दिया, मैं सब्त बिनते अरमन हूँ। ओहो, अरमन? अरमन यहूदी की बेटी? रुकाना ने कहा और लड़की के कंधों पर हाथ रख कर और उसे अपने करीब करके बोला, क्या मेरा जिस्म तुझे इतना अच्छा लगता है? और क्या मेरी ताकत? तुम्हारी ताकत ने तो मुझे मायूस कर दिया। सब्त ने उसकी बात काट कर उकताए हुए लहजे में कहा, तुम तो मोहम्मद से डरते हो। कौन कहता है? रुकाना ने गरज कर कहा, सब कहते हैं। सब्त ने कहा, इसलिए पहले मोहम्मद को गिराओ, मैं अपना जिस्म तुम्हें इनाम में दे दूंगी। रुकाना ने कहा, अल्लाह के बेटों और बेटियों की कसम, मैं तेरी बात पूरी करके तेरे सामने आऊंगा। रुकाना ने कहा, लेकिन तूने ये गलत सुना है कि मैं मोहम्मद से डरता हूँ। दरअसल बात यह है कि मैं अपने से कमजोर से लड़ना अपनी तौहीन समझता हूँ, लेकिन मैं तेरी बात पूरी करूंगा। मशहूर मुअर्रिखीन यानी इतिहासकार इब्ने हिशाम ने लिखा है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने खुद रुकाना पहलवान को कुश्ती के लिए ललकारा था, लेकिन दूसरे इतिहासकार ने जो शहादत पेश की है वो सही मालूम होती है कि रुकाना ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुश्ती के लिए ललकारा और उसने कहा, मेरे बेटे, तुम बड़े दिल और बड़ी जुर्रत वाले आदमी हो। मैं ये भी जानता हूँ कि तुम झूठ बोलने से नफरत करते हो, लेकिन मर्द की जुर्रत और सदाकत का पता अखाड़े में चलता है। आओ मेरे मुकाबले में अखाड़े में उतरो। अगर तुम मुझे गिरा दो तो मैं तुम्हें अल्लाह का भेजा हुआ नबी मान लूंगा। अल्लाह की कसम, तुम्हारा मजहब कबूल कर लूंगा, लेकिन ये एक भतीजे और चचा की कुश्ती नहीं होगी। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रुकाना की ललकार के जवाब में कहा, ठीक है, ये लड़ाई एक बुत परस्त और सच्चे दीन के पैगंबर की लड़ाई होगी। अगर तू हार गया तो तू अपना वादा ना भूल जाना। ये खबर मक्का में सहरा की आंधी की तरफ फैल गई कि रुकाना पहलवान और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुश्ती का मुकाबला होगा। जो हार जाएगा
وہ جیتنے والے کا مذہب قبول کر لے گا۔ قریش کا بچہ مرد و زن اور یہودی ہجوم یعنی بھیڑ کر کے آ گئے۔ مسلمانوں کی تعداد اس وقت بہت تھوڑی تھی۔ وہ تلواروں اور برچھیوں سے ہتھیار بند ہو کر آئے، کیونکہ انہیں خطرہ محسوس ہو رہا تھا کہ شاید قریش کشتی کو بہانہ بنا کر رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو نقصان پہنچائیں گے۔ عرب کا سب سے زیادہ طاقتور اور وحشی پہلوان رقانہ بن عبد یزید رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے مقابلے پر اترا۔ اس نے حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پر ایک طنزیہ نظر ڈالی اور آپ پر تھپکی کسی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا پڑھی، بسم اللہ توکلت علی اللہ ربی و ربک اللہ۔ زاد المعاد میں علامہ ابن قیم نے یہی دعا نقل کی ہے، یعنی اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں اور اسی پر میں بھروسہ کرتا ہوں جو میرا اور تیرا دونوں کا رب ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکمل خاموشی اور اطمینان سے رقانہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھتے رہے کہ وہ بے خبری میں کوئی داؤ نہ کھیل جائے۔ رقانہ اپنے ارد گرد یوں گھوما جیسے شیر اپنے شکار کے گرد گھومتا ہے۔ کفار کا ہجوم رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا مذاق اڑا رہا تھا۔ مسلمان خاموش تھے، وہ دل ہی دل میں اللہ کو یاد کر رہے تھے۔ انہوں نے اپنی تلواروں کے دستوں پر ہاتھ رکھے ہوئے تھے۔ پھر آنن فانن میں نہ جانے کیا ہوا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا داؤں کھیلا کہ مورخ لکھتے ہیں کہ آپ نے رقانہ کو اٹھا کر زمین پر پٹک دیا اور وہ چاروں کھانے چت پڑا تھا۔ سارے لوگ دنگ رہ گئے۔ رقانہ زخمی شیر کی طرح اٹھا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا، تم نے میرے ساتھ دھوکہ کیا ہے۔ مجھ پر حملہ اس وقت کیا جب میرا پیر پھسل گیا تھا۔ میں تمہارے داؤں سے نہیں، پیر پھسلنے سے گرا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا، چلو ایک موقع اور لے لو۔ رقانہ پھر حملہ آور ہوا اور آپ نے پھر وہی داؤں کھیلا اور دوبارہ اسے پٹک دیا۔ فیصلہ کرنے والوں نے فیصلہ کر دیا کہ رقانہ ہار گیا۔ رقانہ پھر بھی نہ مانا اور کہا، تم لوگ مانو گے نہیں، لیکن دراصل محمد نے مجھ پر داؤں اس وقت کھیلا جب میری پلک جھپک گئی تھی اور میں دیکھ نہیں پایا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا، سن رقانہ، اگر تیری آنکھ جھپک گئی تھی اور میرا داؤں اسی وقت چلا تھا تو ایک اور موقع لے لو، لیکن یہ کشتی آخری ہوگی۔ تیسرا بار رقانہ بہت جوش خروش کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جھپٹا۔ اس بار بھی آپ نے زیادہ وقت نہیں لگایا اور اسے آنن فانن میں ہی تیسری بار بھی پٹک دیا۔ بھاری بھرکم جسم 3 بار پٹکا تو کشتی جاری رکھنے کے قابل نہ رہا۔ رقانہ سر جھکا کر ہار مان لی۔ اکھاڑے سے نکل آیا، ہجوم پر سناٹا چھا گیا اور مسلمان ننگی تلواریں اور برچھیاں ہوا میں لہرا لہرا کر اور اچھل اچھل کر نعرے لگا رہے تھے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے للکار کر کہا، رقانہ، اپنا وعدہ پورا کرو اور یہ اعلان کرو کہ آج سے تو مسلمان ہے۔ رقانہ مسکرایا اور کہا، محمد، اپنا انعام لو اور یہاں سے چلتے بنو۔ کیا تو نے مجھے اتنا بڑا سچا سمجھ لیا ہے کہ میں اپنا وعدہ پورا کروں گا؟ میری آج تک پوری زندگی ہی جھوٹ پر ٹکی ہے۔ مجھے قسم ہے لات و عزا کی، پہلی بار جب تو نے مجھے پٹکا تھا تو اس وقت بھی میں نے جھوٹ ہی بولا تھا کہ میرا پیر پھسل گیا ہے، اور اسی طرح دوسری بار بھی جھوٹ بولا تھا کہ میری آنکھ جھپک گئی تھی۔ میرا کوئی پیر نہیں پھسلا تھا اور نہ ہی میری آنکھ بند ہوئی تھی۔ وعدہ پورا کرنے کا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ جب کشتی کا انعام رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیا جانے لگا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میرا کام لڑنا اور کشتی کرنا نہیں ہے، یہ تو رقانہ کا کام ہے، لہذا انعام کا اصل حقدار بھی وہی ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انعام لے کر رقانہ کے پاس گئے اور انعام اس کے ہاتھ میں تھمانے لگے۔ رقانہ نے آج پہلی بار آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نورانی چہرہ اتنے نزدیک سے دیکھا تھا۔ اس کے دل نے گواہی دی کہ یہ چہرہ کسی جھوٹے شخص کا نہیں ہو سکتا، تو اس پر عجیب سی کیفیت طاری ہو گئی۔ انعام کو زمین پر پٹک دیا اور ڈبڈبائی آواز میں کہا، مجھے یہ انعام نہیں، وہ انعام چاہیے جو کشتی ہارنے پر مجھے ملنا تھا، یعنی مسلمان ہونا تھا۔ اور پھر مجمع کے سامنے کہا، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں
اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، مولانا ابوالکلام آزاد لکھتے ہیں کہ رقانہ نے فتح مکہ کے دن اسلام قبول کیا۔ اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ پیارے دوستوں، آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں رشتہ داروں کے پاس شیئر بھی کر دیں۔ تو دوستوں، انشاءاللہ ملیں گے پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔